वहाबियों कहा हो, सुनो बेटा सुनो, कान खोल के, हाँ कान खोल के, दिमाग खोल के सुनो। और हम तो कहते हैं सुनो, अगर नहीं सुनोगे तब भी सुनाएंगे। क्यों? अपना मामला तो यह है, हम हैं बरेली वाले, हम हैं बरेली वाले, जो सूरमा हो तेरा उसको अभी बुला ले, हम हैं बरेली वाले। बोलो ठीक है कि नहीं? अब मैं यहाँ एक बात ये कह रहे हैं, बोले हम नबी की तरह हैं, और मुंह देखो कैसे कैसे, मुंह ऐसे कि अगर हंसता हुआ बच्चा देख ले तो आयतुल कुर्सी पढ़ के भी ना छुपे। ये बैठे हैं कारी मखसूस साहब, अगर इन्हें कोई देख ले इनके मुंह भालू की तरह मूली फिर रहे, और बोले हम नबी की तरह, हम नबी की तरह, हम नबी की तरह। हम कह रहे हैं नबी की तरह तू अपने को कहता है, लेकिन मेरे नबी की तरह तो नबी भी नहीं, नबी की तरह तो नबी भी नहीं है। और इसी को बरेली की धरती से इमाम अहमद रज़ा पुकार के कहने लगे, या रसूल अल्लाह, सबसे आला वो आला हमारा नबी। उछल के बोला करो सुभान अल्लाह। सबसे आला बोला हमारा नबी, सबसे बाला वो बाला हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बहुत अच्छा। अच्छा मुंह को तक रहे हो, बोलो ना सुभान। वाह बहुत अच्छे माशाअल्लाह। अच्छा वो जो था ना जी जी इस्माइल देहलवा जी, मुल्ला इस्माइल सड़क छाप मौलवी का, उसने लिखा तक़वियतुल ईमान में, बोले नबी हमारे बड़े भाई की तरह। मैं किताब का नाम लेके बता रहा हूँ, पसियापुरे में रहने वाले वहाबियों, और जो इमाम यहाँ लोगों की नमाजें खराब कर रहा है वो भी कान खोल के सुन ले। हम दलाइल इब्राहीम से बात कर रहे हैं, हम ऐलान कर रहे हैं, हम पैगाम दे रहे हैं। अब आओ बसीरत की आंखों को खोलो, गुजारिश है सांपों से महफूज हो लो, बरेली के साए में आकर ये बोलो, मैं मुजरिम हूँ आका, मुझे साथ ले लो, कि रास्ते में है जा बजा थाने वाले। नारे तकबीर, बोला करो, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत अल्लामा सैयद फारूक मियां साहब किबला, मुनाजिर अहले सुन्नत, शहीद आज़म कॉन्फ्रेंस, सरज़मीन पसियापुरा, उलमा अहले सुन्नत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अच्छा ये बताओ कुछ तबीयत लग रही है हल्की फुल्की? पौन घंटा हो गया मुझे तकरीर करते हुए। वैसे अगर इंसाफ के तराजुम रख के देखोगे तो तुम्हारे 15 मिनट बचे मेरे खाते में। बोल दो सुभान अल्लाह, ऐसा लगे कि सुन्नी बैठे, हलचल होनी चाहिए। सुभान अल्लाह बाबा, सुभान अल्लाह। मैं क्या बता रहा हूं? ये कह रहे हैं नबी हमारी तरह, मैं कह रहा हूं मेरे नबी की तरह तो आदम सफीहुल्लाह भी नहीं, इब्राहिम खलीलुल्लाह भी नहीं है, मूसा कलीमुल्लाह भी नहीं है, नूह नजीउल्लाह भी नहीं है, ईसा रूहुल्लाह भी नहीं है, बल्कि मेरे तो सुभान अल्लाह और तड़प के बोले सुभान अल्लाह। हम बात कर रहे हैं कुरान से, बोलो कुरान की आयतें पढ़ी, हदीस सुना रहे हैं। और ये जो फिर रहे हैं ना भालू जैसा मूली, हाँ दांत देखो दांत, ये अगर सुबह को दांत दिखाएं तो मैं कह रहा हूं सुनो बेटा कान खोल, और अगर जुर्रत हो हिम्मत हो तो आओ यहीं, अभी पता चलेगा कौन कितने पानी में। अपना तो मामला ये है कि वो रज़ाक में की मार है कि अदू के सीने में खार है, वो रज़ाक में की मार है कि अदू के सीने में खार है, किसे चारा जोई का वार है कि ये बार दार से पार है। मर सकते हो लेकिन सुन्नी
मुजाहिदों का मुकाबला तुम नहीं कर सकते। तवज्जो लगाएं, बात चल रही थी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न की, है ना? अरे चल रही थी कि नहीं चल रही? अब ये जो वाकया हुआ हजरत जुलेखा और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम वाला, इसका जिक्र हुआ कुरान में। तो कुरान में तो तमाम जिक्र है ना। कुरान पाक में मेरा रब फरमाता है वला हब्बतिन फी ज़ुलुमातिल अर्द वला रत्बिन वला याबिस इल्ला फी किताबिम मुबीन। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कुरान करीम सुन के ईमान ताज़ा नहीं होता है, ये कुरान है। अब ये वाक़या इसमें जिक्र हुआ ना हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का, तो हजरत आयशा जो मेरी तुम्हारी माँ है ना, वो कुरान पढ़ रही है एक रोज बैठी हुई, यही वाक़या उनके सामने आ गया। एक तरफ मुस्तफा है मेरे आपके पैगंबर, और हजरत आयशा कुरान पढ़ रही हैं। जब भी वाक़या नजर के सामने आया ना, तो हजरत आयशा ने वाक़या पढ़ा कुरान में और कुरान बंद कर दिया। मुस्तफा के जलवे को, मुस्तफा के मुखड़े को देख रही है। सुभान अल्लाह। सरकार ने फरमाया आयशा कुरान पढ़ रही थी, कुरान पढ़ते पढ़ते ठहर गई, बंद कर दिया और हमारे चेहरे बद्दुआ को देखने लगी। हजरत आयशा बोली आका मैंने कुरान पढ़ा तो कुरान बतला रहा है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को औरतों ने देखा तो उंगलियां कट गई, और मैं तो आपको रोज देखती कुछ भी नहीं कटता है, ये क्या मामला है? हजरत आयशा का जो कोई सवाल सुन के मेरे नबी ने फरमाया आयशा बात यह है कि यूसुफ का हुस्न, यूसुफ का हुस्न बेपर्दा था। कैसा था? यूसुफ का हुस्न बेपर्दा, उस पे पर्दा नहीं था। और ए आयशा मेरे हुस्न पे मेरे रब ने 70,000 बशरियत के पर्दे डाल दिए हैं। ए आयशा अगर मैंने एक पर्दा भी उठा दिया तो आलम भी होश हो जाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कितने पर्दे बोलो? 70,000। 70,000। और हजरत यूसुफ का हुस्न बेपर्दा। अब ये कह रहा नबी मेरी तरह था, अबे सड़े हुए खुजाओ, नबी तेरी तरह। मुस्तफा के रुखे ज़ेबा पे तो 70,000 पर्दे बशरियत के हैं, लेकिन उसके बाद भी मालूम है हजरत आयशा कहती सुई में तागा नहीं पड़ता, मुस्तफा मुस्कुरा देते उजाला हो जाता था। सुभान अल्लाह। और रोते हुए के सामने नबी मुस्कुरा दे तो रोते हुए हंस पड़े। इसी को आशिक़ रसूल ने कहा जिसकी तस्कीन से रोते हुए हंस पड़े, जिसकी तस्कीन से रोते हुए हंस पड़े, उस तबस्सुम की आदत पे लाखों सलाम, लाखों सलाम। सुभान अल्लाह, सुभान। अब सुभान अल्लाह। हजरत तवज्जो लगा, हजरत आयशा हमारी आपकी माँ है तो औरत ही ना, मचल गई पकड़ के, कहती आका 70,000 पर्दे बशरियत के आपके चेहरे बद्दुआ पर, और मैं आपकी बीवी, आका मेरी मंशा ये है कि एक पर्दा उठा दिया जाए। सुभान अल्लाह, ताकि मैं देख लूं। मेरे नबी ने फरमाया आयशा अगर हमने एक पर्दा उठा दिया तो आलम बर्दाश्त कर सकता नहीं। हजरत आयशा बोली या रसूल अल्लाह उठा नहीं पड़ेगा, उठाना पड़ेगा। मेरे नबी ने फरमाया ठीक है। सरकार ने अपने चेहरे बद्दुआ से बशरियत का एक पर्दा हटाया तो एक पर्दे का हटना था कि हजरत आयशा ने जैसे ही मुस्तफा के चेहरे बद्दुआ को देखा तो देखती हजरत आयशा बेहोश हो गई, और बेहोश हो गई। ये मेरे नबी के चेहरे से एक पर्दा हटा तो हजरत आयशा देख ना सकी। अगर मुस्तफा दुनिया में बेपर्दा आ जाते तो सिद्दीक़ अकबर मुस्तफा के करीब कैसे जाते, उमर फारूक कैसे करीब जाते, उस्मान ज़ुन्नुरैन कैसे करीब जाते, अली हैदर कर्रार कैसे करीब जाते। इसलिए रब की रहमतों ने गवारा ये किया कि महबूब तुम मेरा नूर हो, लेकिन मैं तुम्हें बशर
خیریت کی لباس میں بھیج رہا ہوں، تاکہ اس لیے کہ تم مجھ سے لیتے رہو، نور ہو، بندوں کو دیتے رہو، بشر ہو۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت اچھے۔ لیکن یہاں پر ایک جملہ میں کہوں گا، ہم اپنے مصطفیٰ کو، توجہ حاضر ہے نا ادھر بھائی، ہم اپنے مصطفیٰ کو خدا بھی نہیں مانتے، لیکن خدا سے جدا بھی نہیں مانتے، خدا بھی نہیں مانتے ہیں، اور خدا سے اونچا بولیں گے بابا، خدا سے جدا بھی نہیں مانتے۔ اب صبح کو پوچھے گا پھر کیا مانو، پھر مانو کیا ہو؟ ہم کہہ رہے ہیں خدا بھی نہیں مانتے، جدا بھی نہیں مانتے، ہم یہ مانتے ہیں کہ میں مانتا ہوں اے عقل والو، میرا محمد خدا نہیں ہے، مگر دلوں میں یہ نقش کر لو وہ خدا سے جدا نہیں ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو نہ خدا ہے اور نہ خدا سے جدا ہیں۔ اب اعلیٰ حضرت کے اشعار کی تشریح کرو گے نا تو حدیثیں ہیں۔ اب جو میں نے کہا نا پردہ اٹھا دیا، کتنے اٹھے تھے بھیا؟ ایک اٹھا۔ اب بریلی کا امام جب خانوی تھا تھانہ بھون سے، نہ نوکری نہ نوتے سے، ہم بیٹھوی ہم بیٹا سے، جب کفر کے تیر اہل سنت پہ داغ رہے تھے تو بریلی کا امام کہہ رہا تھا اٹھا دو پردہ، دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں زمانہ تاریخ ہو رہا ہے کہ سخت مشکل جواب میں ہے۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت، سبحان اللہ۔ حضرات کہ زمانہ تاریخ ہو رہا ہے کہ مہر کب سے نقاب میں ہے۔ یہ بریلی کا امام کا شعر ہے نا، حدیث دیکھو کہاں ہے اس میں، قرآن کی آیتیں کہاں پہنچ رہی ہیں، غور تو کرو۔ لیکن اعلیٰ حضرت پہ انگشت نمائی کرنے والوں، اچھا ایک بات میں بتاؤں، توجہ تو حاضر ہے نا، سنی پڑھتا سلام، پڑھتا نہیں پڑھتا؟ ارے بولو زور سے، پڑھتا ہے؟ یہ کہتا بولے کھڑے ہو کے پڑھنا تو آیا ہی نہیں ہے، کھڑے ہو کے پڑھنا نہیں آیا۔ اب آؤ تو ذرا، اگر آپ کا ضمیر بیدار ہو گیا تو میں کچھ دلائل آپ کے حوالے کر تو جاؤں ذرا۔ یہ ایک دم سائٹ ہوا گیا، توجہ حاضر۔ یہ کہنا ہے کھڑے ہو کے پڑھنا نہیں آیا، آؤ آپ نماز میں گئے، نماز میں جا کے بیٹھے قاعدے میں، اور جب بیٹھ گئے تو اسی میں پڑھ رہے ہیں السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ کیسے پڑھا بولو؟ بیٹھ کے پڑھا نا۔ اگر کوئی پسیا پورے کا یا ٹانا بادلی کا یا دڑیال کی کوئی لکھڑیا یہ کہہ رہی ہے بولے بیٹھ کے پڑھنا نہیں آیا تو بیٹے فرض عین میں آ جا، بیٹھ کے پڑھوا دیا میرے رب نے تاکہ بیٹھ کے پڑھنے بھی اعتراض نہ ہو۔ اور قاری صاحب کھڑے ہو کر بھی ہم نماز سے جواب دیتے رہے۔ سنو دو ذرا، جب میرے ابا بھیا اماں رکھا جنازہ اور نیت باندھ لی، اب کھڑے ہو کے کہہ رہا اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت وسلمت وبارکت ورحمت وترحمت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ میرے بھائی بولا کرو نا بیدار ہو کے سبحان اللہ۔ ماشاءاللہ لوگ آ رہے ہیں کبھی کبھی، توجہ لگائیں نا، توجہ حاضر رہے۔ اگر بیٹھ کے پڑھنے میں بابا ادھر، اگر بیٹھ کے پڑھنے میں کوئی اعتراض کرے تو نماز ہی سے جواب، اور کھڑے ہو کے پڑھنے میں کرے تو بھی نماز ہی سے جواب۔ بولو ہوا کہ نہیں ہوا؟ ابھی یہ بولے کہ میرے نبی، توجہ، یہ بولے کہ نبی تو مدینے میں ہے، نبی مدینے میں ہے، نبی سن کیسے لیا؟ کہتے نہیں کہتے؟ نبی تو مدینے میں، نبی نے سن کیسے لیا؟ ہم کہتے آؤ اب بخاری شریف اٹھا لیں، اب تک تھا قرآن، اب اٹھائیں بخاری، جس کو سن کے تمہیں بھی تمہاری اماں کو بھی بخاری
اترے گا نہیں. اور بخاری پڑھوں گا بخاری. ہاں جسے تم ضعیف بھی کہہ کے بھاگنا جاؤ چھوٹ کے. تمہاری گردن پکڑ کے نا بریلی کی رسی کا پھندا گلے میں ڈال کے جب تک دم نکل نہیں جائے گا چھوڑیں گے نہیں تمہیں. سبحان اللہ. تم لوگوں کو دھوکہ دے رہے, الو بنا رہے قوم کو. بلکہ وہ نبی تو مدینے میں سن کیسے لیا. اب بخاری پڑھیں گے بعد میں, پہلے مثال دیں آسان کر کے. موبائل دینا ذرا. جی یہ کیا ہے بولو. موبائل. سب بولو سب. موبائل ہے. اب یہ بولے نبی مدینے میں ہے تم یہاں, نبی نے سلام سنا کیسے. ہم کہتے ہیں بھیا کتنے وہابیوں کے ابا بھی تو ہوں گے جو نوکری کر رہے ہوں گے کویت میں, عراق میں. بولو ہوگا نہیں ہوگا. سعودیہ میں اب انہوں نے موبائل نکالا کہ السلام علیکم ابا. قاری محسوس صاحب نے پکڑا. بولے ہاں یہ بتا ذرا کہ ہم نے سلام پڑھ دیا تو کہہ رہا نبی مدینے میں, تو سلام کر رہا تو تیرا باپ تیرے گھر تھوڑی, وہ بھی تو دور بیٹھا ہے. سن کیسے لیا ہے. تو بولے دیکھو ہم یہاں ہیں وہ وہاں ہیں, لیکن یہ موبائل کی طاقت تھی, نیٹ ورک کا مسئلہ ہے, انہوں نے سن لیا. ہم کہتے تیرے باپ نے سن لیا وہاں سے, یہ موبائل کی طاقت ہے, اور میرے نبی نے سن لیا وہاں سے, یہ نبوت کی طاقت ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. مانا تو نے بھی ہے, مانا میں نے بھی ہے, لیکن فرق یہ ہے سائنس کی طاقت کو تو نے مانا اور نبوت کی طاقت کو ہم نے مانا. اور جب نبی نے سن لیا تو اہل سنت کے اٹھے, ہم یہاں سے پکارے وہاں جو سنے. سبحان اللہ. ہم یہاں سے پکارے وہاں جو سنے, مصطفیٰ کی سماعت پہ لاکھوں سلام لاکھوں سلام. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھا بتاؤ بات بالکل ثابت ہوئی کہ نہیں ہوئی. ہو گئی. اب کہیں گے وہ تم موبائل سے ملا رہے ہیں, تو آؤ حدیث سے ملا دیں, کہیں بھی مل لو. اور ہم تو اعلان بھی کر رہے ہیں ادھر آپ پیارے ہنر آزمائیں, ادھر آپ پیارے ہنر آزمائیں, تو تیر آزما ہم جگر آزمائیں. نہ خنجر اٹھے گا نہ تلوار ان سے, وہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلیٰ حضرت علامہ سید فاروق میاں صاحب قبلہ, مناظر اہل سنت, شہید اعظم کانفرنس. سبحان اللہ. قاری محسوس صاحب کہہ رہے ہیں آپ کے شعر پڑھو گے تو میں تمہیں انعام دوں گا, اور یہ دے دیں آپ دے دیں, کوئی جملہ سننا پہلے, اس سے پہلے فتویٰ مت دے دیے. میں مانگ رہے ہیں, میں تو اس کا زیادہ قائل نہیں, یہ لوگ جانتے بھی ہیں, لیکن اپنا عقیدہ تو یہ ہے کہ سب کچھ نبی ہی دیتے ہیں. بولو دیتے ہیں کہ نہیں. نبی دیتے ہیں, اور ہم اس لیے اعلان یہی کرتے ہیں کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمارے علاقے کے لیے پوری عالم سنیت کے لیے سلامت رکھے. حضرات تو ہم کیا بات کر رہے تھے, حسن مصطفیٰ کی بات کر رہے تھے نا, نبی کے حسن کی بات کر رہے تھے. تو یہ نبی کا حسن ایسا ہے حسن مصطفیٰ کہ ایک موقع پر حضرت عائشہ وہ کہتی ہے سرکار کا حجرہ بند ہے اور میں باہر ہوں, حجرہ مصطفیٰ بند اور میں باہر ہوں. کہتی میں نے حجرہ مصطفیٰ پہ کھٹ کھٹ آواز تھی, اندر سے آواز آئی کون؟
جبکہ سرکار شوہر ہے نا، جو جس کے پاس رہتا اس کے چلنے سے پہچان لے گا فلاں ہے، بولو ہے نہیں، لیکن اندر سے آواز آئی کون؟ یہ بولی انا عائشہ، میں عائشہ۔ کون عائشہ؟ صدیق اکبر کی بیٹی عائشہ۔ کون صدیق اکبر؟ کہتی جب یہ آواز آئی تو میرے پاؤں بھی ہل گئے ماشاءاللہ کہ یار سرکار تو میرے شوہر ہیں، اور مجھے سے سوال ہو رہا کون عائشہ کون صدیق اکبر۔ کہتی میں لوٹ آئی پیچھے کو، جب دروازہ کھلا تو میں نے کہا یا رسول اللہ میں آپ کی شریک حیات اور مجھ سے پوچھ رہے آپ؟ میرے نبی نے فرمایا عائشہ وہ میرے رب کی اور میری ملاقات کا ٹائم تھا۔ سبحان اللہ۔ تیسرا کا معاملہ کیا ہے؟ اب یہاں بولو، نبی کو خدا کہو گے یا جدا کہو گے؟ کہنا ہی ہے وہی کہو جو بریلی کی دھرتی سے کہلوا دیا میں مانتا ہوں اے عقل والو میرا محمد خدا نہیں ہے، مگر دلوں میں یہ نقش کر لو وہ خدا سے جدا نہیں ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ وہ نہ خدا ہے نا، جواب زور سے آ جائے بابا، نہ خدا ہے نا جدا ہے۔ وہ کون ہے؟ وہ محبوب خدا ہے، بے شک وہ محبوب خدا ہے۔ خدا ہے۔ اچھا یہ بولے کہ وہ موبائل سے میلادی نبی کو سن تھوڑی لیں گے، ہاں تھوڑی، وہ تو قبر شریف میں لیٹے ہیں اپنے۔ ہم نے کہ آؤ نا، آؤ بخاری پڑھائے دیتے ہیں اور حضرت انس کی روایت سناتے ہیں تمہیں، ذرا کانوں کی ڈاٹ نکال لیو۔ کانوں میں جو ڈاٹ ہے نا وہ جھاڑو کسی کو سے گرید لی، کان میلیا تو نہ ملے گا رات میں۔ مگر آؤ بخاری شریف کی حدیث ہم سنا رہے ہیں، دو زور سے بول دے سبحان اللہ۔ عن انس عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال العبد اذا وضع في قبره وتفلى وذهب اصحابه حتى انه لا يسمع قرع نعالهم۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ حدیث سن کر ذرا زور سے کہتے ہیں سبحان اللہ۔ اس کا ترجمہ سن لیں مزہ آ جائے۔ یہ جو اپنے لوگ مر جاتے ہیں نا، مرتے ہم تم لے جاتے ہیں کاندھے پہ رکھ کے، میرے نبی فرما رہے ہیں لوگوں جب تم مردے کو قبر میں رکھ کے اور تختے لگاتے ہو نا اور مٹی ڈال دیتے ہو، اور جب وہاں سے تم جاتے ہو نا تو تمہارے پاؤں میں جو چپل ہے وہ اس کی آواز قبر میں لیٹ کے سنتا ہے۔ سبحان اللہ۔ یہ بخاری کی حدیث ہے، بتاؤ اس پہ کیا کہو گے؟ اس پہ ٹپڑی نہ کرو، ایمان لے آؤ، مان لو کہ یہ بخاری کی حدیث ہے۔ یہاں سے پتہ یہ چلا کہ جب مردے کی سننے کی پاور، توجہ لگائے نا بھائی۔ اچھا یہ بتاؤ جتنے گہرے میں ایک مردہ رکھ کے آئے تم، جتنے گہرے میں ایک مردہ، اتنی گہرے میں مردہ مت رکھو، ایک زندہ وہاں بھی ڈال دو۔ توجہ لگائیں سنیں بات کو، اتنی گہرے میں چلو وہاں بھی مت ڈالو، سننے ڈال، زندے ڈال دو، مروا اتنی گہرے میں ڈال دیا، تختے لگا دیے، مٹی ڈال دی۔ مجھے بتاؤ سنے گا باہر کی؟ زور سے کہہ دو فیصلہ سردو سنے گا بھیا؟ نہیں سنے گا، نہیں سنے گا۔ لیکن مرنے کے بعد قبر میں لیٹ کے منو مٹی کے نیچے تختوں کے نیچے سنتا ہے۔ میں کہہ دوں جب مردے کے سننے کا یہ عالم تو زندہ نبی کی سماعتوں کا عالم کیا ہوگا؟ سبحان اللہ۔ جب مردہ سنے تو نبی زندہ وہ کیوں نہیں سنیں گے؟ اسی لیے اہل سنت کہتے ہیں دور و نزدیک کے سننے والے وہ کون، دور و نزدیک کے سننے والے وہ کون، کان لعلے کرامت پہ لاکھوں سلام، لاکھوں سلام۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ توجہ حاضر ہے نا؟ تھوڑی سی بات بڑھا لیں آگے کو ہلکی سی۔ ارے ماشاء ایک مرتبہ ہاتھوں اٹھا کے تو بولیں سبحان اللہ، کہ ایک ہاتھ بھی نیچے نہ رہ جائے، سب اٹھا لیں تو سبحان اللہ۔ یہ بات میں بتانے لگا ہوں آپ کو، عقیدے کی باتیں ہیں۔ یہاں سے پتہ یہ چلا کہ نبی زندہ بھی ہیں اور ہماری بات کو نبی سنتے بھی ہیں۔ اچھا
दरअसल मैं ढूंढ ढूंढ के तराजू को जवाब बता रहा हूं। एक और कह रहा, बोले कि आला हजरत तो बरेली वाला जो है वो मौल साहब। मैंने कहा हाँ है। मैंने कहा बेटे वो आला हजरत खाली मौल साहब नाम, वो मुजद्दिद आजम है, और ऐसा मुजद्दिद है कि तुम्हारे बापों की नाक में नकेल डाल दी उसने और निकल ना सकी है, निकली नहीं है। मून की रस्सी की नकेल डाली है आला हजरत ने। काम को मून की रस्सी की नकेल है। ये बोले कि आला हजरत जो पठान थे वो सैयद थोड़ी है, तुम सैयद सैयद कह रहे हो उन्हें। हमने के बात ये है आला हजरत हैं तो पठान, सैयद तो नहीं। लेकिन सैयद जो है ये कोई बरादरी नहीं है, ये तो अदबन एक बरादरी के नाम पे टाइटल सैयद का है। सैयद का माना होता है सरदार। क्या है? सरदार। सैयद का माना सरदार। बोलो आलिम भी सरदार होता कि नहीं होता? बोलो होता नहीं होता? होता है। तो जब ये ईमानों में डांगे डाल रहे थे ना लोगों के, ईमान छीनने थे, खसोट रहे थे नाखूनों से लोगों के सीनों से ईमान, तो सुन्नियों का ईमान तो छीन रहा था ना। अल्लाह ने बरेली में मुजद्दिद आजम को पैदा कर दिया, सुभान अल्लाह। और बरेली के इमाम ने इनके कुफर के ताबूत में कील ठोकी, और कील नहीं बल्कि पूरी गुलमेत ठोकी, और गुलमेत ठोकी बरेली से तो सुन्नी पुकार उठा कि डाल दी कल्ब में अज़मत मुस्तफा, अज़मत मुस्तफा, डाल दी कल्ब में अज़मत मुस्तफा, सैयदी आला हज़रत पे लाखों सलाम, लाखों सलाम। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो जब वो हमारे सीने का ईमान उन्होंने बचा दिया है, तो हम क्यों ना कहें कि सैयदी आला हजरत पे लाखों सलाम। और हमने ये थोड़ी कह दिया वाले रसूल, हम तो कह रहे हैं पठान सैयद यूं कह रहे हैं कि हमारे सरदार हैं, सुभान अल्लाह, हमारे सरदार हैं। और हमारे सरदार तुम्हारे ऐरा गैरा नत्तू खैरा को नहीं मानते बेटा। हमारा सरदार बरेली का अहमद रजा है, मुफ्ती आजम है, ताजुल शरिया है, मुहद्दिस आजम है, मुफस्सिर आजम है। अगर की चौचा में देखो तो नत्तू में सिमना हमारा सरदार है, मुहद्दिस आजम हमारा सरदार है। कलियर में देखो अलाउद्दीन हमारा सरदार है, निजामुद्दीन हमारा सरदार है, शमसुद्दीन हमारा सरदार है, दाऊद्दीन हमारा सरदार है। ये शैतान की सरदारी तुम्हें मुबारक हो। अहमद रजा करबला के हुसैन की सरदारी हमें मुबारक हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।